जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम टू ऑल ऑफ यू। ये तहसीलदार एग्ज़ाम के प्रिपरेशन के लिए ओरिएंटेशन सेशन है और इसमें हम थॉरोली सिलेबस को देखेंगे कि सिलेबस कौन-सा है और क्या-क्या रिक्वायरमेंट्स हैं इसमें अप्लाई करने के लिए और उसके अलावा हम डिस्कस करेंगे कि इस सिलेबस को प्रिपेयर कैसे करना है। तो होपफुली काफ़ी लोग जो जॉइन हो चुके हैं टाइम पे, बाकी साथ-साथ जॉइन होते जाएँगे तो हम इसको आगे प्रोसीड करते हैं इस सेशन को। तहसीलदार के लिए सबसे पहले अगर हम देखें तो तहसीलदार की पोस्ट जो 2023 में अभी अनाउंस हुई हैं, ये पीपीएससी के एडवर्टाइज़मेंट नंबर 18 2023 में आई हैं जो कि 4 अक्टूबर 2023 को वेबसाइट पे भी अपलोड हुआ है और न्यूज़पेपर पे भी पब्लिश हुआ है। क्लोजिंग डेट जो है सबमिशन ऑफ ऑनलाइन एप्लीकेशंस की वो 19/10/2023 है। यानी 19 अक्टूबर रात तक आप अप्लाई कर सकते हैं और ऑनलाइन एप्लीकेशन होगी इसकी पीपीएससी की वेबसाइट पे और फीस भी आपने ऑनलाइन पे करनी है थ्रू ईज़ी पैसा कर सकते हैं, थ्रू बैंक आपके पास जो ऐप्स हैं मुख्तलिफ बैंक्स की उनके थ्रू कर सकते हैं। तो ऑनलाइन प्रोसेस है और उस फीस को सबमिट जब आप ऑनलाइन अप्लाई करेंगे तो एक पीएसआईडी जनरेट होगा। उस पीएसआईडी के थ्रू आप फीस पे करेंगे, उसके अलावा उसके साथ आपको किसी चालान फॉर्म की ज़रूरत नहीं होगी, किसी हार्ड कॉपी की ज़रूरत नहीं होगी। वो फीस आपकी ऑटोमेटिक पे हो जाएगी और वहाँ से आपकी ये 1000 फीस है इस की तहसीलदार की पोस्ट के लिए। जब आप अप्लाई करेंगे तो फीस साथ में शो हो जाएगी। सबसे पहले हम इन तमाम चीज़ों को देखते हैं, फिर उसके बाद क्वेश्चन आंसर सेशन होगा जिसमें आपके तमाम क्वेश्चंस लिए जाएँगे और जो भी आपको आपके कुछ कंसर्न्स हैं, जो भी आप समझते हैं कि कुछ चीज़ें क्लियर नहीं हैं, वो इंशाल्लाह क्वेश्चन आंसर सेशन में आपकी क्लियर हो जाएँगी। इसमें टोटल नंबर ऑफ सीट्स जो हैं केस नंबर 8-RJ/2023 है तहसीलदार के लिए तहसीलदार कंसोलिडेशन ऑफिसर, हिल टॉरेंट ऑफिसर या रीडर टू मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू। ये इन पोस्ट पे अपॉइंट हो सकता है। तो बेसिक स्केल 16 है इसका और ये 14 पोस्ट हैं टोटल जो कि रेगुलर बेसिस पे हैं। और इनमें से एक पोस्ट रिजर्व्ड है मिनॉरिटी कोटा के लिए और जबकि 13 पोस्ट जो हैं वो ओपन मेरिट पे होंगी। ओपन मेरिट पे उस पे सब compete कर सकते हैं जबकि एक पोस्ट रिजर्व है मिनॉरिटी कोटा के लिए उसमें उसके लिए सिर्फ मिनॉरिटी के कैंडिडेट्स ही एलिजिबल हैं। जो भी मिनॉरिटी कैंडिडेट है उनको अलहदा से एप्लीकेशन देने की ज़रूरत नहीं है। वो अपनी एप्लीकेशन में मिनॉरिटी जब मेंशन करेंगे किसी भी कोई भी कम्युनिटी हो सकती है हिंदू, क्रिश्चियन वगैरह, तो वो ऑटोमेटिक मिनॉरिटी में आ जाएँगे। मिनॉरिटी वाले ओपन मेरिट पे भी compete कर सकते हैं और इसके अलावा एक सीट जो मिनॉरिटी की है उस पे भी compete करेंगे। क्वालिफ़िकेशन क्या रिक्वायर्ड है इन सीट्स के लिए? क्वालिफ़िकेशन जो दी गई है वो ग्रेजुएशन सेकंड डिवीज़न है फ्रॉम यूनिवर्सिटी रिकॉग्नाइज्ड बाय हायर एजुकेशन कमीशन। अब ग्रेजुएशन क्या है? ये 14 इयर्स ऑफ एजुकेशन है। किसी का बीए है, बीएससी है, वो एलिजिबल है या एडीपी जो एसोसिएट डिग्री प्रोग्राम किए हैं वो भी 14 ईयर ऑफ एजुकेशन है तो वो भी एलिजिबल हो जाएँगे। और इसके अलावा जो हायर क्वालिफ़िकेशन है जिनका बीएस है या मास्टर्स है, डॉक्टर्स हैं, इंजीनियर्स हैं, सब एलिजिबल हैं इस पोस्ट के लिए। कोई स्पेसिफिक नहीं है कि डॉक्टर्स अप्लाई नहीं कर सकते या इंजीनियर्स नहीं कर सकते। दे ऑल आर ग्रेजुएट्स सो दे आर एलिजिबल फॉर द पोस्ट। इसके साथ उन्होंने मेंशन किया है कंप्यूटर लिटरेट। कंप्यूटर लिटरेट का अभी उन्होंने डिप्लोमा रिक्वायर्ड नहीं किया और होपफुली 2-3 दिन में ये वेबसाइट पे एक इसकी क्लैरिफिकेशन भी दे देंगे कि क्योंकि कंप्यूटर लिटरेट जो है वो कंप्यूटर चलाना जानता हो, कंप्यूटर को समझता हो, वो कंप्यूटर लिटरेट होगा। कोई स्पेसिफिक डिप्लोमा उन्होंने मेंशन नहीं किया तो इट मीन्स डिप्लोमा रिक्वायर्ड नहीं है। और इसकी होपफुली वेबसाइट पे क्लैरिफिकेशन भी आ जाएगी 2-3 दिन तक और वो बता देंगे कि डिप्लोमा रिक्वायर्ड है या नहीं है। बट अकॉर्डिंग टू करंट एडवर्टाइजमेंट
جو میری परसेप्शन है उसके मुताबिक जस्ट कंप्यूटर लिटरेट रिक्वायर्ड हैं, जो कंप्यूटर को समझते हैं, कोई स्पेसिफिक डिप्लोमा उन्होंने नहीं मांगा, तो ऑल आर एलिजिबल जिनकी ग्रेजुएशन है। एज इसके लिए क्या रिक्वायर है? एज के लिए मेल कैंडिडेट्स जो हैं 21 मिनिमम एज होनी चाहिए और मैक्सिमम 28, और उसमें 5 साल की जनरल एज रिलैक्सेशन है, और ये जो जनरल एज रिलैक्सेशन है ये सब के लिए है। इसमें कोई गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ वगैरह उनके लिए स्पेसिफिक नहीं है, जो भी हैं उनके लिए है। तो अपर एज लिमिट 33 इयर्स है, यानी 33 इयर्स तक के लोग अप्लाई कर सकते हैं। जिनकी एज 33 इयर्स से कम है वो अप्लाई कर सकेंगे, इससे ज़्यादा वाले एलिजिबल नहीं होंगे। और मिनिमम मिनिमम एज 21 है, 21 से अगर आप एक दिन भी कम है तो आप अप्लाई नहीं कर सकते, और 33 से आप एक दिन भी ज़्यादा हैं तो आप अप्लाई नहीं कर सकते। जबकि फीमेल के लिए जो अपर एज, जो जनरल एज रिलैक्सेशन है फीमेल के लिए, वो 8 साल की है, तो उनके लिए अपर एज लिमिट 36 इयर्स है। 36 इयर्स तक की फीमेल अप्लाई कर सकती हैं, जबकि मिनिमम एज वही है 21 इयर्स। अब इसमें कट ऑफ डेट 1 जनवरी 2023 है। इट मीन्स कि ये जो एज काउंट होगी वो 1 जनवरी 2023 से काउंट होगी। अब जो भी कैंडिडेट, मेल कैंडिडेट अगर 1 जनवरी के बाद 2 जनवरी या फरवरी, मार्च किसी भी मंथ में 33 इयर्स का हुआ है, उससे पहले कम था, तो वो एलिजिबल है। अभी कट आपने क्लोजिंग डेट को नहीं देखना, आपने 1 जनवरी को लेना है एज़ कट ऑफ डेट, और 1 जनवरी को आप इस एज ब्रैकेट में फ़ॉल करते होंगे तो आप एलिजिबल हैं। ये तो हो गया जनरल कैंडिडेट्स के लिए। अब आ जाते हैं जो गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ हैं, वो थ्रू प्रॉपर चैनल अप्लाई करेंगे, और थ्रू प्रॉपर चैनल का मतलब है कि वो अपने डिपार्टमेंट से डिपार्टमेंटल परमिशन सर्टिफिकेट लेंगे, और उस पे उनकी सर्विस भी मेंशन होगी कि कब उनकी एंट्री हुई गवर्नमेंट सर्विस में, और कितनी सर्विस होगी। तो ऐसे तमाम लोग जो गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ हैं, उनके लिए एज रिलैक्सेशन इसके अलावा है कि जितनी उनकी सर्विस होगी उतने साल की उनको रिलैक्सेशन मिल जाएगी। सपोज़ एक बंदे की एज अभी 35 साल है, मेल कैंडिडेट है, लेकिन उसकी सर्विस 2 साल से ज़्यादा हो चुकी है, तो वो एलिजिबल होगा। उसकी वो डेट काउंट होगी जिस डेट को वो सर्विस में आया, और उस डेट से ऊपर जितनी भी साल हैं वो उसको रिलैक्सेशन मिल जाएगी, जितने साल की उसकी सर्विस हो जाएगी। तो आई होप ये आप क्लियर हो गए होंगे, क्योंकि अक्सर गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ क्वेश्चन करते हैं कि गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ के लिए क्या रिलैक्सेशन है, और जनरल जो कैंडिडेट्स हैं उनके लिए क्या इसमें रिलैक्सेशन कितनी है। तो जनरल फीमेल के लिए 5 साल और फीमेल के लिए 8 साल, जबकि गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ के लिए जो रिलैक्सेशन है वो इसके अलावा है, और वो उनकी जितनी लेंथ ऑफ सर्विस होगी उतनी उनको रिलैक्सेशन मिल जाएगी। तो ये कुछ बेसिक रिक्वायरमेंट्स थी इस पोस्ट के लिए। अब हम चलते हैं इस पोस्ट का सिलेबस क्या है और कौन से पेपर होंगे। सबसे पहले इसमें हम देखें तो 4 पेपर्स होंगे। मैंने वीडियो में भी मेंशन किया था 4 पेपर हैं, तो ये 4 पेपर्स टोटल होंगे, और इन 4 पेपर में सबसे पहला पेपर इंग्लिश एसे एंड कंपोज़िशन का होगा, जो कि 100 मार्क्स का पेपर है। और फिर दूसरा पेपर उर्दू एसे एंड कंपोजिशन का है, और ये भी 100 मार्क्स का एक पेपर होगा। तीसरा पेपर एक जीके टाइप पेपर होगा, एमसीक्यू टाइप पेपर, ये भी 100 मार्क्स का पेपर है। और चौथे नंबर पे रेवेन्यू लॉज का पेपर है, ये भी एमसीक्यू टाइप पेपर होगा, और ये भी 100 मार्क्स का पेपर होगा। ये मैं डिस्कस करता हूँ ऐसे वर्ड्स, और ये आगे चलते हैं तो इन चीज़ों को डिस्कस कर लेते हैं। जस्ट आप एक दफ़ा इनको देख लें, ये 4 पेपर हैं। ये आपके रिटन एग्ज़ाम के लिए हैं, और जो लोग रिटन एग्ज़ाम क्वालिफ़ाई करेंगे। अब क्वालिफ़िकेशन क्राइटेरिया क्या है, ये चीज़ें डिस्कस करते हैं, कंपोज़िशन क्या है और एसे के वर्ड्स कितने हैं, ये हम डिस्कस कर लेते हैं। आप अभी अपने क्वेश्चंस को अगर होल्ड रखें तो साथ में थोड़ा-सा डिस्कस करते हैं, ये सारे इंशाल्लाह क्लियर हो जाएँगे। ये आपके होंगे रिटन एग्ज़ाम के पेपर। रिटन एग्ज़ाम में आपने ये जितने 4 पेपर हैं, हर पेपर में को पास करने के लिए आपको 40 नंबर लेना ज़रूरी है। 100-100 नंबर के पेपर हैं तो 40 नंबर लेना ज़रूरी है हर पेपर में, और ओवरऑल आपका एग्रीगेट जो है वो 50% होना ज़रूरी है।
اٹ مینس کہ 400 نمبر ہیں تو آپ کو ایگریگیٹ بنانے کے لیے 200 نمبر لینا ضروری ہے، اور ہر پیپر انڈیویجولی پاس کرنا بھی ضروری ہے، اور انڈیویجولی پاس کرنے کے لیے 40 مارکس لینا ضروری ہوگا۔ اب جو لوگ یہ چاروں پیپر کوالیفائی کر لیں گے، ایگریگیٹ بھی بن جائے گا اور انڈیویجولی بھی ہر پیپر کوالیفائی کر لیں گے، تو اس کے بعد ان لوگوں کا ایک سائیکولوجیکل اسیسمنٹ اور اس کے ساتھ انٹرویو ہوگا جس کے 200 مارکس ہیں، اور اس ان ریٹن کے مارکس کو ملا کے اور انٹرویو کے مارکس کو ملا کے ٹوٹل جو مارکس بنیں گے تمام کینڈیڈیٹس کے، وہ اس کے اکارڈنگ میرٹ بنایا جائے گا، اور جو ٹاپ پہ کینڈیڈیٹس ہوں گے ان کی سلیکشن ہو جائے گی۔ انٹرویو کو پاس کرنے کے لیے 100 مارکس لینا ضروری ہے، 50% مارکس اوور آل۔ اگر آپ اچھی پوزیشن بنانا چاہتے ہیں تو ریٹن میں آپ کو 250-60 سے اوپر نمبر لینا ہوں گے۔ یہ ڈسکس کر لیتے ہیں میرٹ، ابھی اسی پہ بات کر رہا ہوں کہ آپ کو ریٹن میں 250-260 سے اوپر نمبر لینا ہوں گے، تب آپ کے چانسز ذرا برائٹ ہوں گے، اور جو 270-280 کو ٹچ کریں گے ان کے ہائیلی برائٹ چانسز ہوں گے کہ وہ میرٹ لسٹ میں اوپر آ جائیں۔ اس میں جو ریونیو لاز کا پیپر ہے وہ ذرا اب چونکہ زیادہ تر لوگوں کے لیے نیا پیپر ہوگا، خاص کر جو لائرز ہیں ان کو اس کی، یا ایڈوکیٹس ہیں ایل ایل بی کے بیک گراؤنڈ کے ہیں، لا بیک گراؤنڈ کے، ان کے لیے یہ ایزی ہوگا، لیکن اتنا بھی ایزی نہیں ہوگا کیونکہ جتنے بھی لا گریجویٹس ہیں موسٹلی ان کی پریکٹس یا ان کی ریونیو لاز سے ریلیٹڈ اسٹڈی زیادہ نہیں ہوتی، وہ بھی زیادہ سی آر پی سی یا پی پی جو ہے سی پی سی وغیرہ پہ زیادہ ان کا فوکس ہوتا ہے، تو لیکن ان کو لا کی انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے، تو یہ پیپر پریپیئر کرنا ان کے لیے ریلیٹیولی ایزی ہوگا ایک لے مین سے، یا ایک ایسا کینڈیڈیٹ جو جس کا لا بیک گراؤنڈ نہیں ہے۔ اب ہم انڈیویجول پیپرز کو ڈسکس کر لیتے ہیں کہ انگلش جو پیپر ہے، پیپر 1 انگلش کا، یہ سبجیکٹو پیپر ہوگا 100 مارکس کا۔ اس میں سب سے پہلے انگلش ایسے ہوگا۔ اب پہلے تو جو سلیبس تھا تحصیلدار کا یا آپ کا اسسٹنٹ رجسٹرار کوآپریٹو سوسائٹیز کا، اس میں انگلش ایسے کے لیے 50 نمبر مینشن کیے گئے تھے کہ 50 مارکس کا انگلش ایسے کا پیپر ہوگا، لیکن اس میں چونکہ مینشن نہیں کیا گیا تو یہ تھوڑے بہت کم زیادہ ہو سکتے ہیں، زیادہ تو نہیں 50 سے ہوں گے، کم 45-40 کا بھی ہو سکتا ہے ایسے، اور 50 کا بھی ہو سکتا ہے۔ تو یہ جو انگلش ایسے ہے اس میں جو مینشن ہوتا ہے پیپر پہ 4 یا 5 ٹاپکس ہوں گے، اور ان میں سے آپ نے ایک ایسے اٹیمپٹ کرنا ہوگا، اور یہ ایسے آپ کا جو پیپر پہ مینشن ہوتا ہے یہ 1400-1500 ورڈز کا ایسے مینشن ہوتا ہے۔ تو منیمم آپ اگر آپ دیکھیں تو ایٹ لیسٹ 10 پیجز کا ایسے آپ نے لکھنا ہے، اور تقریباً یہ اتنا ہی ایسے بن جاتا ہے جتنا آپ نے پی ایم ایس میں ایسے لکھنا ہے۔ اس پیپر کے لیے 3 گھنٹے کا ٹائم ہوگا جس میں ایک انگلش ایسے لکھنا ہوگا، اور اس کے بعد انگلش پریسز ہوگی، ایک پیراگراف ہوگا، آپ نے اس کی پریسی بنانی ہے۔ پھر اس کے بعد ایڈیمز ہوں گے، 8 یا 10 ایڈیمز دیے ہوں گے، اس میں سے آپ نے 5 اٹیمپٹ کرنے ہیں، اور ان 5 کے نمبر 10 بھی ہو سکتے ہیں، 15 بھی ہو سکتے ہیں۔ اسی طرح پریسز کے کویسچن کے نمبر 15 بھی ہو سکتے ہیں اور 20 بھی ہو سکتے ہیں۔ یہ تھوڑا سا جب پیپر آتا ہے تو ہی کلیئر ہوگا، کیونکہ تھوڑا بہت نمبر میں وہ آگے پیچھے کر لیتے ہیں۔ پھر ایک کریکشن کا کویسچن ہوگا، موسٹلی اس میں پریپوزیشنز کی مسٹیکس ہوتی ہیں یا کوئی اور بھی مسٹیکس ہو سکتی ہیں، پنکچویشن کی، گرامر کی، تو یہ ایک کریکشن کا کویسچن ہوگا، یہ آلموسٹ 10 نمبر کا ہوگا، اور پھر کریکشن کے بعد ایک ٹرانسلیشن کا کویسچن ہوگا، اور یہ ٹرانسلیشن آپ نے ایک اردو پیراگراف دیا ہوگا اس کو انگلش میں ٹرانسلیٹ کرنا ہے، یہ بھی 10 یا 15 مارکس کا ہوگا۔ تو تھوڑی بہت اس میں وہ مارکس میں آگے پیچھے کر لیتے ہیں، لیکن کویسچن یا جو آپ کی چیزیں ہوں گی وہ انہی پہ بیس کر رہی ہوں گی۔ اور اس کے علاوہ ایک آپشنل چیز ہے، اب وہ اس میں سے ایک چیز چھوڑ کے دوسری چیز پیپر میں لا سکتے ہیں، یا نمبر تھوڑے کم زیادہ کر کے وہ بھی کویسچن ڈال سکتے ہیں، وہ ہو سکتا ہے لیٹر یا اپلیکیشن رائٹنگ۔ یہ آپشنل ہے لیکن آپ نے اس کی انڈرسٹینڈنگ بھی لینی ہے، اور لیٹر یا اپلیکیشن کیسے لکھتے ہیں وہ
ہو سکتا ہے ایک لیٹر یا اپلیکیشن آ جائے آپ نے اس پہ لکھنا ہو، تو اس کی انڈرسٹینڈنگ لینا بھی ضروری ہوگا ٹو بی آن دی سیفر سائڈ. ادروائز یہ جو اوپر ہم نے مینشن کی ہے ایسے پریسز ایڈیم اور کریکشن اور ٹرانسلیشن یہ کویشچن ہوں گے، لیکن لیٹر اور اپلیکیشن بھی آپ کو سمجھنا ضروری ہوگا، وہ بھی کویشچن آ سکتا ہے کیونکہ کمپوزیشن میں یہ ساری چیزیں آتی ہیں، پریس ایڈیم کریکشن ٹرانسلیشن لیٹر اپلیکیشن یہ ساری چیزیں کمپوزیشن میں آ سکتی ہیں. پھر اس کے بعد جو نیکسٹ ہمارا سبجیکٹ ہے وہ اردو کا سبجیکٹ ہوگا اور یہ بھی ایک سبجیکٹو پیپر ہوگا 100 مارکس کا. اور اس میں سب سے پہلے تو اردو مضمون ہوگا آپ نے لکھنا ہے، اسی طرح 4 یا 5 ٹاپکس دیے ہوں گے، ان میں سے کسی ایک ٹاپک پہ آپ نے مضمون لکھنا ہے، اور یہ مضمون بھی آپ کا 7-8 پیجز کا مضمون ہوگا اردو کا. مضمون کے بعد تلخیص یا پریسی ہوگی، وہ بھی ایک پیراگراف دیا ہوگا، آپ نے اس کی تلخیص کرنی ہے، پریسی بنانی ہے. اور اس کے بعد انگلش میں ایڈیمز تھے تو یہاں محاورے ہوں گے، اور محاورے دیے ہوں گے ان کو آپ نے جملوں میں استعمال کرنا ہے. پھر خط یا درخواست آ سکتی ہے، دونوں دونوں آ سکتے ہیں، ان میں سے ایک کرنا ہے یا ایک آ سکتا ہے آپ نے وہ کویشچن کرنا ہے، تو خط یا درخواست ہوگی وہ آپ نے لکھنی ہے. ایسے دیکھیں ڈومیسٹک لیول پہ بھی ہو سکتا ہے یا کوئی اور ٹاپک بھی ہو سکتا ہے، یہ اب ایگزامینر پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، یہ ہم بعد میں ڈسکس کرتے ہیں چیزیں ایسے سے ریلیٹڈ. لیکن موسٹلی جو آپ اگر دیکھیں تو کرنٹ ایشوز کو ٹچ کرتے ہیں، جو کرنٹ ہیں آپ کے کنٹری میں جتنے بھی ایشوز وہ چل رہے ہوتے ہیں ان کو ٹچ کرتے ہیں. اور یا ورلڈ لیول پہ جو جس طرح ابھی آرٹیفیشیل انٹیلیجنس ہے ایک ہارڈ ٹاپک ہے اس وقت، اس پہ ایسے ہو سکتا ہے، اس کے پروز اینڈ کونس پہ ایسے ہو سکتا ہے. یا پاکستان کو اگر آپ دیکھیں، پاکستان میں جو اکنامک کرائسس چل رہے ہیں، اکنامک چیلنجز ہیں، ان پہ ایسے ہو سکتا ہے. یا جو پاکستان میں ڈیموکریٹک ہرڈلز ہیں، ہرڈلز ان دی وے آف ڈیموکریسی، وہ اس پہ ہو سکتا ہے. آپ کا سوشل میڈیا پہ ہو سکتا ہے. تو کوئی بھی ٹاپک جو یہ ہمارے اکثر یہ 8-10 ٹاپک یا 12 ٹاپک بنتے ہیں اور ان میں ڈائمینشن وہ کوئی بھی پوچھ سکتا ہے، تو ان سے ریلیٹڈ یہ ایسے ہوں گے. اردو میں بھی ایسے ہی ہوں گے، اور اردو میں کوئی ایک آدھ ایسے وہ اردو لٹریچر سے ریلیٹڈ بھی دے سکتا ہے. تو اسی طرح کوئی ایسے ہوں گے، اور یہ ہم انشاءاللہ ساتھ ساتھ جو ٹاپکس جب شارٹ لسٹ کریں گے تو اس میں آ جائیں گے کہ کون کون سے ٹاپکس ہو سکتے ہیں. تو بات کر رہے تھے اردو کی، اور اردو میں خطیہ درخواست ہوگی، اور اس کے علاوہ پھر ٹرانسلیشن آ جائے گی. ایک انگریزی پیراگراف ہوگا اور اس کو آپ نے اردو میں ٹرانسلیٹ کرنا ہے، انگلش سے اردو میں ترجمہ کرنا ہے. جبکہ انگلش کے پیپر میں اردو کا پیراگراف ہوگا اور اس کو آپ نے انگلش میں ٹرانسلیٹ کرنا ہے. تو یہ چیزیں بعد میں ہم ڈسکس کرتے ہیں، ٹیسٹ ڈیٹ وغیرہ. ایک دفعہ یہ ساری چیزیں ہو جائیں نا، پھر آپ کے کویشچن لوں گا اور اس میں یہ ساری چیزیں ڈسکس کریں گے. پھر تیسرا پیپر جو اس کے بعد آپ کا ہے وہ جی کے کا پیپر ہے، اور یہ ایم سی کیوز بیسڈ پیپر ہوگا. جبکہ پہلے 2 پیپر ہم نے ڈسکس کیے ہیں وہ سبجیکٹو پیپر ہوں گے. اب یہ ایم سی کیوز پیپر ہے 100 مارکس کا، اور اس میں اگر آپ کوئی رانگ آنسر مارک کرتے ہیں تو اس پہ نیگیٹو مارکنگ بھی ہوگی 0.25 کی. اور یہ پیپر کیا ہے، اس میں جنرل نالج ہوگا جو کہ اپراکسیمیٹلی 70% انہوں نے بتایا ہے. اس میں کیا کیا چیزیں دی ہیں، پاکستان سٹڈیز ہے، کرنٹ افیئرز ہے، اسلامک سٹڈیز ہے، اور جغرافی ہے، بیسک میتھمیٹکس ہے، انگلش ہے، اردو ہے، اور ایوری ڈے سائنس ہے. لیکن ایک چیز جو اس پیپر میں ہے، اس میں انگلش کا پورشن شاید کم ہو، اردو کا پورشن کم ہو، کیونکہ انگلش اور اردو کا آلریڈی وہ پیپر لیں گے، تو اس میں تھوڑا سا ان کے کویشچن کم ہو سکتے ہیں. جو آپ نے فوکس کرنا ہے پاکستان سٹڈیز، کرنٹ افیئرز، اور یہ جو جغرافی ہے، ایوری ڈے سائنس ہے، ان پہ زیادہ فوکس ہوگا. اور انگلش اردو بھی ہوگا لیکن کویشچن کم ہوں گے. زیادہ کویشچن آپ دیکھیں گے کہ اس پیپر میں پاکستان سٹڈیز سے لیے گئے. اس کے بعد جو اس کا دوسرا پورشن انہوں نے بتایا وہ بیسک کمپیوٹر سٹڈیز ہے، اپراکسیمیٹلی 30%، یعنی 30 نمبر کا آپ کا کمپیوٹر سائنس کا پیپر ہوگا، کمپیوٹر کے کویشچن ہوں گے. اور اس میں کیا کیا ہے، اس میں ایم ایس آفس ہے جس میں آپ کا ورڈ، ایکسل،
آ جاتا ہے، پاور پوائنٹ آ جاتا ہے، موسٹلی ان میں سے کویشچن لیے جاتے ہیں۔ پھر الیکٹرانک ریکارڈ کیپنگ ہے، انٹرنیٹ، ای میل ایٹسٹرا ہے، جو فنڈامنٹلز ہیں کمپیوٹر کے وہ آ جائیں گے۔ تو یہ 30 ایم سی کیوز ہوں گے کمپیوٹر سے ریلیٹڈ۔ اور اس میں آپ نے ایک چیز ذہن میں رکھنی ہے کہ نیگیٹو مارکنگ ہوگی، تو اس کے حوالے سے اگر آپ کوئی کویشچن بالکل بلینک چھوڑ دیتے ہیں، اس کو اٹیمپٹ نہیں کرتے، تو وہ نیگیٹو مارکنگ میں نہیں جائے گا۔ لیکن جو آپ کویشچن اٹیمپٹ کریں گے، اگر تو ٹھیک ہوگا تو 1 نمبر مل جائے گا، اور اگر وہ غلط ہوا تو 0.25 نمبر سے ڈیڈکٹ ہو جائیں گے آپ کے نمبر میں سے۔ یہ 100 نمبر کا پیپر ہے، اور 100 نمبر جس میں 70 آپ کے جی کے آ جائیں گے، اور 30 نمبر آپ کے کمپیوٹر کے آ جائیں گے۔ پھر چوتھے نمبر پہ ریونیو لاز کا پیپر ہے۔ اب ریونیو لاز میں کیا ہوگا، کافی لوگ کنفیوزڈ ہیں۔ سب جو پہلے ان کا سلیبس تھا وہ تھا تحصیلدار کے لیے، جو لاسٹ ریکروٹمنٹ ہوئی ہے اس سے پہلے، یہ 2012 میں ہوا تھا، تو 3 ایکٹ مینشن تھے، جس میں سے ایک تھا پنجاب لینڈ ریونیو ایکٹ 1967، دوسرا تھا دی پنجاب ٹیننسی ایکٹ 1887، اور تیسرا تھا دی لینڈ ایکوزیشن ایکٹ 1894۔ اب اگر آپ دیکھیں تو انہوں نے ریونیو لاز مینشن کیا ہے، تو اس کے علاوہ بھی جو دوسرے ریونیو لاز ہیں وہ ہو سکتے ہیں، لیکن جو میجر پورشن آپ کا ہوگا اس پیپر میں، وہ آپ کا پنجاب لینڈ ریونیو ایکٹ 1967 ہے۔ اس میں سے آپ دیکھیں گے کہ 50% یا اس سے زیادہ کویشچن اس میں سے وہ اٹھائیں گے۔ پھر دوسرے نمبر پہ جو امپورٹنٹ ہے ٹیننسی ایکٹ، پھر میجر پورشن اس میں سے ہوگا، اور لینڈ ایکوزیشن ایکٹ میں سے کچھ ان کی نسبت کم کویشچن ہوں گے۔ اور اس کے علاوہ جب آپ نے پنجاب لینڈ ریونیو ایکٹ کرنا ہے، تو اس کی انڈرسٹینڈنگ کے لیے آپ کو پنجاب لینڈ ریونیو رولز بھی پڑھنے پڑیں گے، جو 1968 والے ہیں۔ وہ ان جو پنجاب لینڈ ریونیو ایکٹ ہے، اس میں سے کچھ چیزیں ہیں، کچھ سیکشنز ہیں جن کی ایکسپلینیشن آپ کو رولز میں جا کے ملے گی۔ تو اس کے ساتھ آپ کو پنجاب لینڈ ریونیو رولز پڑھنے پڑیں گے، اور وہ بھی کرنے پڑیں گے۔ اور اس کے بعد جو کچھ ہیں آپ کے کرنے والی چیزیں، وہ یہ ہے کہ آپ مسلم لاز آف انہیریٹنس، خاص کر جو انہیریٹنس میں مختلف شیئرز ہوتے ہیں مختلف لوگوں کے، اب اس میں 2 قسم کے ہیں، سنی اور شیعہ۔ تو سنی میں کیا شیئر ملتا ہے اور شیعہ میں کیا شیئر ملتا ہے، یہ آپ ادھر آ جائے گا سامنے۔ اور پھر اس کے بعد جو نیکسٹ ہے وہ ہے دی پنجاب بورڈ آف ریونیو ایکٹ 1957۔ یہ چھوٹا سا ایکٹ ہے، اس میں شاید 10-12 سیکشنز ہیں، تو اس میں سے بھی کوئی 1-2 کویشچن لے سکتا ہے۔ لیکن یہاں پہ جو میجر پورشن ہے وہ میں پھر بتا رہا ہوں، پنجاب لینڈ ریونیو ایکٹ میں سے ہوگا، اور اس کو آپ نے رولز کے ساتھ ملا کے پڑھنا ہے، پنجاب لینڈ ریونیو رولز 1968۔ اور پھر پنجاب ٹیننسی ایکٹ میں سے کافی کویشچن ہوں گے، اور کچھ کویشچن آپ کے لینڈ ایکوزیشن ایکٹ 1894 میں سے بھی لیے جائیں گے۔ یہ بھی ایم سی کیوز بیس پیپر ہوگا، اور اس میں بھی اسی طرح نیگیٹو مارکنگ ہوگی۔ اگر آپ غلط کویشچن کریں گے، مارک اٹیمپٹ کریں گے، تو اس پہ 0.25 مارکس آپ کے ڈیڈکٹ ہو جائیں گے۔ تو یہ دوسری اس میں ہوگا۔ اب اس میں کرنا آپ نے یہ ہے کہ یہ جتنے بھی ایکٹ ہیں مینشنڈ ہیں، پنجاب لینڈ ریونیو ایکٹ ہے، یا ٹیننسی ایکٹ ہے، یا لینڈ ایکوزیشن ایکٹ ہے، لینڈ ریونیو رولز ہیں، یہ آپ ڈاؤن لوڈ کر لیں اور ان کو آپ بیر ایکٹ سے پریپیئر کریں۔ اگر آپ کسی ایم سی کیوز بک کو لیں گے تو وہاں سے شاید آپ اچھے طریقے سے اس کو پریپیئر نہ کر سکیں، اور دوسرا یہ ہے کہ اچھے طریقے سے پریپیئر نہیں ہوں گے تو مارکس بھی اچھے نہیں ہوں گے۔ اور جو میری ایک ازمپشن ہے، جو میری پریزمپشن ہے، وہ اس پیپر میں کافی لوگ فیل ہوں گے، خاص کر جن کا لا کا بیک گراؤنڈ نہیں ہے، اور پھر یہ ایکٹ کافی زیادہ ہیں۔ اور جو پنجاب لینڈ ریونیو ایکٹ ہے، اس میں سے اب کویشچن وہ مختلف سیکشن بھی پوچھے گا کہ ریکارڈ آف رائٹس کے لیے کون سا سیکشن ہے، یا جو موڈز آف ریکوری ہیں، ریکوری آف لینڈ ریونیو، اس کے لیے کون سا سیکشن ہے، پھر کچھ ڈیفینیشنز ہیں۔ جی 4 ایم سی کیوز رانگ ہوں گے تو 1 نمبر ڈیڈکٹ ہوگا، ایک رانگ ہوگا تو 0.25 ڈیڈکٹ ہوں گے۔ تو یہ بیسک آپ کے جو ہیں 4 پیپر وہ ہوں گے، اور ان 4 پیپر کے کو آپ نے پریپیئر کرنا ہے۔ اور جس طرح میں نے پہلے بتایا ہے کہ 260 یا اس سے پلس نمبر لینے ہیں، تو آپ کو آپ کا ایک
बेहतर चांस बन सकता है। अगर आप मीडियोकर से नंबर लेंगे या कम नंबर लेंगे 205, 10 या 215, 20 तक, तो फिर आपके चांसेस बहुत मिनिमम हो जाएँगे। और ये जो 2 पेपर हैं आपके रेवेन्यू लॉज़ वाला और आपका जीके वाला, ये आपको ऊपर भी ले जा सकते हैं, इंतहाई अच्छे नंबर भी दिला सकते हैं, और यही 2 पेपर इनमें से आप फेल भी हो सकते हैं या आपको फेल भी करा सकते हैं। तो इन पे आपने ख़ास फ़ोकस करना है। अब इनके लिए जो ये जितने सारा सिलेबस दिया गया है, उसके लिए मैं जो सेशन स्टार्ट कर रहा हूँ, वो सेशन मंडे से स्टार्ट हो रहा है, मंडे आपका 9 अक्टूबर से। और इसकी फ़ीस होगी 15,000, जिसमें हम ये चारों पेपर कवर करेंगे। आपके इंग्लिश और उर्दू के एसेज़ वग़ैरह, वो च उनकी इवैल्यूएशन भी की जाएगी, फ़ीडबैक भी दिया जाएगा, और बाकी एक्ट्स को थॉरोली करवाया जाएगा, और जीके करवाया जाएगा। फिर साथ ये ऑनलाइन ही होगा सारा, जितना भी ये हमारा सेशन है, और ये ऑनलाइन सेशन होगा। और एग्ज़ाम के हवाले से जो बात है कि एग्ज़ाम कब होगा, तो एक तो मिनिमम वो आपको 2 महीने का टाइम देंगे, पीपीएससी वाले। और जहाँ तक मेरा आइडिया है, क्योंकि इसमें नंबर ऑफ़ कैंडिडेट्स काफ़ी ज़्यादा होंगे, 60-70 हज़ार या इससे एक्सीड कर सकते हैं। तो इतने कैंडिडेट्स के लिए सेंटर अरेंज करना मुश्किल होता है, और सेंटर मिलते नहीं हैं। तो जो है आपका पीपीएससी, उसकी कोशिश होगी कि जो सर्दियों में स्कूलों में छुट्टियां होती हैं 23-24 के बाद, उन छुट्टियों में मोस्ट चांसेस ये हैं कि उन छुट्टियों में पेपर प्लान होंगे, तो उस वक्त तक आपके पास टाइम होगा। और जो लोग भी सेशन ज्वाइन करना चाहते हैं, वो मेरे नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं, 034558 टेट्रा 67, इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं, और ये सेशन जॉइन कर सकते हैं। ये मंडे से स्टार्ट हो रहा है, 9 अक्टूबर 2023 से। और बाकी इसके अलावा जीके की प्रिपरेशन के हवाले से, फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो मैंने आपको बताया था कि क्रैक जीके यूट्यूब चैनल है, और उस चैनल का लिंक आप www.youtube.com/@crack-gk, यहाँ से आप उस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, या फिर आप अगर सर्च में @crack-gk लिखेंगे तो चैनल आ जाएगा, उसको सब्सक्राइब कर लें। वहाँ पे जीके से रिलेटेड, करंट अफेयर से रिलेटेड मटेरियल जो है अपलोड होगा। सेशन की टाइमिंग 8 बजे ही होगी, 8 बजे स्टार्ट होगा, और फिर आगे हम कोर्स के अकॉर्डिंग उसका टाइम देखेंगे। 8 से 9 आप ज़हन में रख लें, 1 घंटे का सेशन होगा, और ये हफ़्ते में 5 दिन सेशन होगा, मंडे से लेकर फ्राइडे तक। और इसमें हम ये चारों सब्जेक्ट्स को कवर करेंगे, 4 सब्जेक्ट्स, और ख़ासकर जो लैंड रेवेन्यू, उसको समझना जिन लोगों के लिए मुश्किल होगा, वो सारी अंडरस्टैंडिंग भी उनको हो जाएगी, और ये चीज़ें कवर हो जाएँगी।